کم و بیش 8,000 مقدمات درج ہو چکے ہیں سر، 8,000 مقدمات ایک سیاسی پارٹی پر پچھلے 2 سالوں میں درج ہوئے ہیں، اور یہ 6 مقدمے جو ایک ہی وقوعے کے کاٹے گئے ہیں، جلسہ کرنے کی سزا ہم پر دی گئی ہے، یہ اس کے علاوہ ہیں۔ سر ہم مقدمات سے نہیں ڈرتے نہ گھبراتے، میرا لیڈر عمران خان آج حق اور سچ کی لڑائی لڑ رہا ہے اور جیل میں بیٹھا ہے، اور ہم بھی اسی کے سپاہی ہیں اور سر پر کفن باندھ کر رائے حق کے لیے نکلے ہیں، اور ہم یہ سب ظلم کی دیواریں انشاءاللہ گرائیں گے اور فتح حق اور سچ کی ہوگی۔ سپیکر صاحب، شام کو 6 بجے پتا چلا کہ پولیس نے مین مرکزی گیٹ کو گھیرا ڈال لیا ہے، میں دوڑا ہوا آپ کے چیمبر میں آیا، آپ موجود نہیں تھے۔ ڈیپٹی سپیکر صاحب یہاں ہاؤس کنڈکٹ کر رہے تھے، یہاں سے ایک میرے ممبر شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ میں نے بات کرنی ہے، انہیں بات کی اجازت نہیں دی گئی، ہاؤس ایڈجرن ہو گیا۔ یہاں پر ڈاکٹر طارق فضل چوہی صاحب سے چیئرمین بیرسٹر گورنر ہم نے بات کی کہ اگر پولیس ہمارے ممبران کو گرفتار کرنے آئی ہے تو ہمیں بتائیں، ہم حاضر ہیں۔ سر انہوں نے بات کی ایس ایس پی سے، انہوں نے کہا کہ یہ تو کوئی مظاہرہ ہو رہا ہے، شاید سرکا ادھر نہ آ جائیں ان کی سیکورٹی کے لیے۔ سر ہم باہر نکلے، گاڑیوں میں بیٹھے، میں آگے تھا، میں نکل گیا، میرے ساتھ اور بہت سارے ممبران نکل گئے، لیکن شیر افضل مروت صاحب کی گاڑی کو روکا گیا اور بڑے برے انداز سے ان کو گرفتار کیا گیا۔ سر جب ان کو گرفتار کر کے لے گئے، وہ تمام پولیس کے افسران جو کھڑے ہوئے تھے، میں ان کے پاس گیا، میں نے ان کو اپنا تعارف کرایا، میں نے کہا عامر ڈوگر میرا نام ہے، میں پارٹی کا چیف وپ ہوں۔ اس طرح تماشا نہ بنائیں، یہ شام 7 بجے کی بات ہے۔ سر آپ مجھے بتائیں، آپ کو ہمارے کون سے ممبر ہیں جو مطلوب ہیں؟ ہم پرچوں سے نہیں ڈرتے، ہم گرفتاریوں سے نہیں ڈرتے، آپ نے مجھے گرفتار کرنا ہے، مجھے کریں۔ میں 4 مہینے میں نے ان کو کہا کہ 11 مئی کے بعد سخت اذیت کی جیل کاٹ کر آیا ہوں، لیکن میں اپنے راستے پر، حق کے راستے پر کھڑا ہوں، آپ مجھے بتائیں۔ انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، آپ جائیں، ہمارے کام میں مداخلت نہ کریں، ہم آپ کو خود بتا دیں گے، جس کو گرفتار کرنا ہوگا ہم آپ کو خود پتا چل جائے گا۔ سر میں لاجز چلا گیا، وہاں ایک ٹاک شو کیا، مجھے بیرسٹر گور صاحب کا فون آیا کہ آپ واپس آئیں، میرے ساتھ اویس جکھڑ صاحب تھے، احمد چٹھا صاحب تھے۔ سر ہم واپس آئے تو سروس برانچ میں 10-12 MNAs موجود تھے، سر 6-8 MNAs اور آ گئے اس خیر سگالی کے لیے ہمارے ساتھ، ہمدردی کے لیے، کیونکہ میں پارٹی کا چیف وپ ہوں، میرا یہ فرض بنتا تھا کہ میں اپنے MNAs کے ساتھ بیٹھتا۔ سر آپ کو سب سے پہلے میں نے فون کیا، میں نے آپ کو کہا سپیکر صاحب یہ ماجرا ہے، یا تو آپ ہمیں نوز لابی کھلوا دیں یا اپوزیشن چیمبر کھلوا دیں۔ سر آپ نے مجھے انتہائی دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آپ میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں، بڑی بے بسی کا مظاہرہ کیا، آپ مجھے بڑے بے بس نظر آئے، مجھے دکھ ہوا کہ میرا سپیکر، میرا کسٹوڈین اتنا بے بس ہے۔ پھر آپ کی زین قریشی صاحب سے بات ہوئی، سر پھر دوبارہ میری آپ سے بات ہوئی کچھ دیر کے بعد، آپ نے کہا کہ آپ سمیت فلاں فلاں ممبران جو ہیں وہ چلے جائیں، باقی ممبرانس کی کلیئرنس نہیں ہے۔ تو سر میں پھر باہر گیا، بیرسٹر گور صاحب کو لے کر گیا، بیرسٹر گور صاحب نے میرے سامنے سر میڈیا کے سامنے گرفتاری دی اور کس طریقے سے ان کو اٹھایا۔ سر میں نے پھر ان ایس ایچ او سے پوچھا کہ مجھے بتائیں آپ کو زین قریشی چاہیے، آپ کو وقاص اکرم چاہیے، حامد رضا چاہیے، ہم لے آتے ہیں، آپ اس کا محاصرہ چھوڑیں، آپ آگے سے ہٹ جائیں۔ انہوں نے کہا نہیں، آپ ہمارے کام میں مداخلت کی، بلکہ میرے ساتھ بدتمیزی کی۔ میں سر واپس آیا، پھر واپس آ کر بیٹھا، سر آپ کے ساتھ پھر رابطہ ہوا، آپ کو میں نے کہا کہ جناب اسپیکر یہ جو آئرن گیٹ ہے اس کے اندر 2 پولیس وینز آ چکی ہیں، آپ نے کہا کہ پولیس وینز آئرن گیٹ کراس نہیں کر سکتے۔ ہم نے سر پھر ایک ممبر بھیجا،
دونوں طرف گیٹس کو تالے لگ چکے تھے سر. اس کے بعد ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ممبران قومی اسمبلی, اس ٹائم ہم 16 لوگ تھے, ہم ساری رات یہیں بیٹھیں گے کیونکہ یہ ہمارا گھر ہے سر, یہ ہماری اماجگاہ ہے سر. اگر یہاں محفوظ نہیں ہے جو عوام کے منتخب نمائندے ہیں, تو پھر ہم اپنے حلقے کے عوام کے دکھوں کا مطابع کیسے کریں گے سر. میں 1.5 لاکھ ووٹ لے کر آیا ہوں, 6 لاکھ کم و بیش ووٹرز کا میں نمائندہ ہوں. اگر یہ عوام مجھے پروٹیکشن نہیں دے سکتا, تو میں اپنے حلقے کے عوام کو کیسے پروٹیکشن دوں گا سر. سر یہ عوام جو 24 کروڑ عوام کا نمائندہ بیٹھا ہے, اگر یہاں ممبر قومی اسمبلی محفوظ نہیں ہے اس بلڈنگ میں, تو سر پھر کوئی بھی محفوظ نہیں ہے سر. میں میرے منہ میں خاک, جب وہ اس بلڈنگ میں آ گئے ہیں تو بس سر دیر کتنی ہے کہ وہ اس کرسی سے آپ کو بھی اٹھا کر گرفتار کر سکتے ہیں جس کرسی پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں سر. اس ہاؤس کے اندر سے بھی کسی ممبر کو گرفتار کر سکتے ہیں, آپ کے چیمبر سے بھی کسی کو گرفتار کر سکتے ہیں. تو سر ہمیں دکھ صرف اس بات کا ہے کہ جس بے دردی سے ہمارے ممبران کو اٹھایا سر, سر 2:45 بجے تقریباً شیخ وقاص صاحب کے ملازم نے آ کر بتایا, کچھ ممبران سر سونے کے لیے مسجد میں چلے گئے, ہم لوگ بیٹھے رہے سر. 2:45 بجے وقاص اکرم صاحب کے ملازم نے بتایا کہ باہر گاڑیاں آ گئی ہیں سر. میں سوینیر شاپ کے پاس شیشے کے ساتھ کھڑا ہو کر میں نے دیکھا 4 گاڑیاں سر, بلیک شیشوں والی 2D کرولا, 2 ڈالے سر اور 1 لینڈ کروزر سر. 30 سے 40 لوگ نکلے جنہوں نے نقاب پہنے ہوئے تھے, اور میں سر دوڑ کے دوبارہ سروس برانچ میں آ گیا اور میں نے اپنے ساتھیوں کو کہا کہ آپ لوگ اوپر جائیں تاکہ یہ اندر آ رہے ہیں سر. وہ اندر آئے, جیسے ہی وہ اندر آئے سر بجلی چلی گئی پارلیمنٹ کی سر. اس کے بعد سب سے پہلے نوٹس برانچ میں, سروس برانچ میں میرے پاس آئے, میں نے ان کو اپنا تعارف کرایا. میں نے کہا میں عامر ڈوگر ممبر قومی اسمبلی ہوں, باہر 2 دفعہ گیٹ پر گیا ہوں, آپ نے اس وقت ہماری بات نہیں مانی, آپ بلڈنگ کے اندر آ گئے, آپ نے اتنی جرات کی ہے, یہ میرا ہم سے مکالمہ ہے. وہ کہتے ہیں آپ کو نہیں پتا آپ کیا بات کرتے ہیں, چلے ہمارے ساتھ. ایک بندے نے یہاں سے بازو پکڑا, ایک نے یہاں سے بازو پکڑا, میرے موبائل لیے, کوڈ مانگا, کوڈ میں دینے لگا, مجھ سے بدتمیزی کی. میں نے کہا بدتمیزی نہیں کریں, یہ پارلیمنٹ کی بلڈنگ اندر آپ کھڑے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا چھوڑیں پارلیمنٹ وغیرہ, آگے لگو سر. ابھی میں آگے جا ہی رہا تھا مین گیٹ کے سامنے, میں نے دیکھا مسجد سے سر اس طرح گریبان پکڑ کے سر اس طرح, یہ مولانا نسیم صاحب بیٹھے ہیں سر, ان کو مسجد کے اندر سے لا رہے تھے. یہ ایم این اے ہے سر, یہ بنو شہر سے منتخب ایم این اے ہے سر. سب سے پہلے ہم دونوں کو پکڑا اور پہلی گاڑی میں بٹھا دیا اسپیکر صاحب. اس کے بعد پھر سلسلہ شروع ہوتا چلا گیا جو وقاص اکرم صاحب نے کہا. 1.5 گھنٹہ سر یہ سلسلہ رہا سر. جب ہم آپ سے کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ عملہ نہیں مل رہا, لابی نہیں کھل سکتی, اپوزیشن چیمبر نہیں کھل سکتا سر, لائٹ بجھانے اور جلانے والا بھی آ جاتا ہے سر, چابیاں بھی مل جاتی ہیں, اور سر جب ہمیں گاڑیوں میں ڈال کر باہر اسٹیبلشمنٹ آفس والے گیٹ پہ لے کر جایا جاتا ہے, وہ گیٹ بھی کھل جاتا ہے, اور اس گیٹ کے سامنے آپ کی جو سیکورٹی ہے وہ سارے وہاں کھڑے ہیں سر. پوری اسمبلی کو انہوں نے فری کر دیا, انٹرنس کو فری کر دیا, لفٹوں والی جگہوں پہ فری کر دیا. میں ساری چیزوں کا جائزہ لے رہا تھا کیونکہ یہ لوگ اوپر چلے گئے تھے, میں نیچے تھا سر, فرسٹ فلور پہ تھا. تو سر پھر مجھے کہنے کا حق دیں سر کہ اس طرح کہ کیا شاعر نے خوب کہا تھا کہ ایسے تو نہیں ہوئی ہیں چمن کی تباہیاں. اسپیکر صاحب ایسے تو نہیں ہوئی ہیں چمن کی تباہیاں, کچھ باغبان ہیں ملے ہوئے برق و شرر کے ساتھ. اسپیکر صاحب میں شکر گزار ہوں ایوان میں بیٹھی ہوں تمام جماعتوں کا جنہوں نے کل اس اتنے بڑے سانحے پہ جو جمہوریت پہ حملہ ہے, جو پارلیمنٹ پہ حملہ ہے, ہمارے حق میں بات کی. آپ نے پروٹیکشن آرڈر جاری کیا سر, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات یہاں تک نہیں رکنی چاہیے, ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. جو آپ نے یہ کمیٹی بنائی ہے سر, اس کمیٹی کو اگر آپ نے افیکٹو کرنا ہے
तो सर इसकी सरबराई कोई मिनिस्टर ना करे, इसकी सरबराई सर अपोजिशन में से किसी को करवाए, या स्पीकर साहब आप खुद करें, या जो हमारे एलाइज हैं आपके आपके गवर्नमेंट के एलाइज हैं उसमें से कोई सीनियर मेंबर करे, अगर आपने इसको इफेक्टिव बनाना है। सर ये कैसे हो सकता है कि मुनसिफ भी आप और मुदई भी आप, किसे वकील करें किसे मुनसिफी चाहे, ऐसे नहीं हो सकता। जो आपका पहला जो होता ना जी जो जी, और सर आखिर में मेरे बाकी साथियों ने भी बात करनी है सर, कितनी अफसोस और कितना इस कानून का मजाक है स्पीकर साहब कि हम 6 एमएनएस उन 5 एफआईआर में मुलजिम नहीं है, ना मैं मुलजिम हूं, ना मेरे साथ अवैध जखड़ साहब मुलजिम है, ना शाह अहद साहब मुलजिम है, ना जुबैर खान साहब मुलजिम है, ना मौलाना नसीम साहब, ना यूसुफ साहब। सर हम तो अपने साथियों के साथ बैठे थे सर, गिरफ्तार हमें 3 रातें पहले किया और सर एफआईआर कल काटी गई। सर इससे बड़ा कोई जंगल का कानून होगा सर? सर मैंने कल अपने बयान में कहा कि 6 बजे जलसा आम से मेरा नाम पुकारा गया, 5 मिनट मैंने स्पीच की और सर 6:30 बजे मैं स्टेज से उतर कर 7 बजे मैं जलसा आम से बाहर था, और मैंने कहा सर मेरे ये 2 फोन थे, आप CTR के जरिए रिकॉर्ड निकलवाएं और मेरी लोकेशन का चेक करें, और सर मुझ पर जो FIR काटी जा रही है वो रात 11 बजे की, कि रात 11 बजे मैंने पुलिस पे फायरिंग की है जो इस जुलूस को मुंतशिर करना चाहते थे। सर इससे ज्यादा कोई जुल्म होगा? सर मेरा मुकदमा सिर्फ आपसे है, आप मेरे कस्टोडियन हैं, और अभी आपने बात की सर कि मैं अंदर जाके सोचूंगा, तो सर मेरे जहन में एक शेर आया जो मैं आपको सुनाता हूँ सर, अपनी बात का खत्म करता हूँ कि ए तायर ला होती उस रिज्क से मौत अच्छी, ए तायर ला होती उस रिज्क से मौत अच्छी, जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। बहुत शुक्रिया जैन कुरैशी साहब, आप इसके बाद फिर हम कल पे ले जाएंगे। जैन सर मुख्तलिफ बात कीजिएगा प्लीज़।